السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين المؤمنين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين، سيدي ولد آدم يوم القيامة محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، خارطة الطريق. زندگی کا نقشہ. أعيذ قرني في كتاب المؤامرة سازش. مؤامرة سازش کو کہتے ہیں. فرماتے ہیں اترك المؤامرة وتربص الناس بك، اترك عقدة المؤامرة. عقدہ کہتے ہیں گتھی، پیچیدگی. یہاں نفسیاتی پیچیدگی مراد ہے. بعض لوگوں کی نفسیات گتھی کی طرح سے الجھ جاتی ہے، اس کو سلجھانا مشکل ہوتا ہے. کہتے ہیں سازش اور وتربص الناس، عقدۃ المؤامرۃ وتربص الناس. المؤامرۃ پر عطف ہوگا، مضاف مضاف الیہ کا جملہ. وتربص الناس بکا، سازش اور لوگوں کا تمہاری تاک میں رہنا اور تمہاری گھات میں رہنا. تربص بہ، تاک میں رہنا، گھات میں رہنا. یتربصون بکم الدوائر، وہ تمہارے لیے مصیبتوں کے منتظر رہتے ہیں. تو تمہارے بارے میں یعنی لوگوں کا ہر وقت سازش کرنا اور تمہاری گھات اور تمہاری تاک اور تمہیں مصیبت پہنچانے کے در پہ رہنے کی سوچ کی گتھی کو چھوڑ دو. یہاں تھوڑا یہ لگانا چاہیے، اترک عقدۃ الشعور بمؤامرۃ الناس وتربصہم بکا، تاکہ پوری بات ہو جائے. یعنی تمہارا یہ احساس کہ لوگ تمہارے بارے میں سازش کر رہے ہیں اور ہر وقت تمہاری گھات میں اور تمہارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یہ جو سوچ ہے اس کو چھوڑ دو. کچھ لوگوں کی یہ نفسیاتی بیماری رہتی ہے. مجھ سے بھی کہتے ہیں لوگ کہ صاحب میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں لوگ، بہت ہی مجھے نیچا کرنے کی اور مجھے پیچھے کرنے کی کوشش میں ہے. تو ہم اندر ہی اندر سوچتے ہیں کہ بیچارے یہ کیا سوچ رہے ہیں، اس سے پریشان رہتے ہیں خود. تو ایسا نہیں سوچنا چاہیے انسان کو. فالناس لا يفكرون فيا ولا فيك، کہتے ہیں لوگ میرے اور تمہارے بارے میں ہی تھوڑی سوچتے رہیں گے. فعندهم هموم وغموم وسموم، لوگوں کے اپنے غم ہیں، اپنی ٹینشنیں ہیں. اور سموم کے معنی تو زہر، یعنی اپنی زندگی کے اندر تلخ حقیقتیں ہیں، کڑوے گھونٹ پی رہے ہیں بیچارے. وہ تمہارے ہی بارے میں سوچیں گے کیا، ان کی بیماریاں ہیں. ٹھیک ہے، سوچتے ہوں گے، لیکن ایک بات تو یہ ہے کہ اگر سوچتے بھی ہوں تو بھی آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ پر بھروسہ رکھیے، کوئی ایک بال بھی بیکا نہیں کر پائے گا انشاءاللہ تعالی. تو یہ تو علی سبیل الفرض ہے. پہلے تو یہی غلطی ہو جاتی ہے کہ آپ بدگمانی کر لیتے ہیں. تو بدگمانی نہیں کرنا چاہیے، فری رہیے، اچھا گمان رکھیے. اگر کبھی دیکھے تو اس کو اچھے معنی پہنا دیجئے کہ ایسا ہوا ہوگا. لیکن اگر فرض کرو آپ کے دل میں یہ جم گیا ہے کہ لوگ میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، تب بھی آدمی کو خوش رہنے کا یہ طریقہ ہے کہ لوگ کچھ نہیں کر سکیں، یہ میری گارنٹی ضمانت ہے. وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، یہ جان لو کہ اگر پوری دنیا کے لوگ
یہ طے کر لے کہ تمہیں نفع پہنچائیں گے تو کچھ نفع نہیں پہنچا سکتے مگر جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. وَإِن اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك, اور اگر وہ تمہیں نقصان پہنچانے پر اکٹھا ہو جائیں تو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے مگر جو اللہ نے لکھ دیا ہے. رفعت الاقلام وجفت الصحف, تو تقدیر بھی ہے اللہ تعالی کی اور اللہ کی مدد اور نصرت ہے. اللہ یعصمک من الناس, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے مزدہ سنایا, لیکن آپ کے امتی جو آپ کے نقش قدم ہو پر ہو ان کے لیے بھی انشاءاللہ درجہ بدرجہ یہ بشارت رہے گی اور اللہ کی حفاظت ہوتی ہے, ان کی ساری اسکیمیں ناکام ہو جاتی ہیں. تو لوگ میرے اور تمہارے بارے میں ہی نہیں سوچیں گے, ان کے اپنے غم ہیں. الحیات صعبۃ, زندگی بڑی دشوار ہے. تشغل الانسان عن العالم بأسره, وہ آدمی کو بے پرواہ کر دیتی ہے پوری دنیا سے, وہ خود ہی میں ڈوبتا ہے انسان. شغل عن کہ میں نے غافل کرنا ہٹانا, یعنی زندگی انسان کو ہٹاتی ہے. عن العالم, عالم سے, بے اثر ہی مطلب پوری, یہ عربی کی تعبیر آتی ہے جیسے ان العالم بے اثر ہی اسیر الاوہام, پوری دنیا. المدرسۃ بے اثرہا, اگر مونس ہے تو بے اثرہا کہہ دیں گے, پوری چیز کے لیے آتا ہے. اور شغلہ عنہ, اس کو اس سے ہٹانا, اور شغلہ بھی اس میں مشغول کر دینا. اور یہ تشغلو باب فتح سے آتا ہے, اس میں تشغلو اکثر لڑکے پڑھتے ہیں, وہ غلط ہے. تشغل الانسان, تشغلو, شغالا, یشغلو. زندگی دشوار ہے بھائی, دوسروں سے کیا انسان کو سروکار ہے. فلا تظن, یہ نہ سمجھو, ان الاخرین کے سب لوگ دوسرے, سہرو رات بھر وہ جاگے ہیں, یدبرون لکا تمہارے بارے میں تدبیر کرتے ہوئے, بکیدہم اپنی سازش سے, او انہم مشغولون یا وہ مشغول ہیں, بالتخطیط پلاننگ بنانے میں, لنکایتی بھی کا تم کو ضرر پہنچانے کی. ایسا نہ سوچو. نظف ذہن کا, اپنے ذہن کو صاف کرو, من ہذی المعتقدات, اس طرح کے خیالات سے, التی اعتقدت بسببها, جن کی وجہ سے آپ یہ سمجھ رہے ہیں, انک ضحیت للقاضی, کہ آپ شکار ہیں, قاضی بھی آپ کے خلاف ہے, قاضی کا شکار ہے, وہ بھی آپ کے بارے میں ہی غلطی سوچتا ہے, والجندی, اور پولیس والا بھی آپ کے بارے میں غلط سوچتا ہے, اور پوری دنیا کے لوگ آپ کے بارے میں غلط سوچتے ہیں. والمجتمع بأسره, پورا معاشرہ آپ کے خلاف ہے. ایسا نہ سوچو. عش الاطمئنان, اطمینان سے زندگی گزارو, نو ٹینشن. وتوکل, اور بھروسہ کرو, وہی بات, اگر کچھ سوچیں گے بھی کچھ نہیں کر سکیں. لن یصیبک شیئن الا باذنہ, اللہ کے اوپر توکل کرو, کوئی چیز تمہیں نہیں پہنچے گی مگر اللہ کی اجازت سے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم انصرنا بنصرک وایدنا بتأیید من عندک واحفظنا من كيد الكائدين ومكر الماكرين وانصرنا على القوم الكافرين.